جو آپ حضرات کو یہاں تکلیف دینے کا مقصد تھا اس کے سلسلے میں روشنی ڈالی ہے. مسلمان ملک کی آزادی کے بعد اس طرح کے مسائل میں گھرا ہوا ہے. بابری مسجد کا مسئلہ تھا, لیکن اسی زمانے میں مختلف مسجدوں کے مسئلے, خود دلی کی جامع مسجد کا مسئلہ ہے, احمد آباد کی مسجد کا مسئلہ ہے, سنبھل کی مسجد کا مسئلہ ہے, متھرا ہے, یہ تمام مسائل اٹھ رہے تھے. لیکن اس وقت جس تیزی کے ساتھ یہ مسائل اٹھے ہیں ان سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ قانون کو سامنے رکھ کر فیصلہ کرنے کی ذمہ داری جن کورٹوں کے اوپر ہے وہاں ایسی لچک اور ڈھیل پیدا ہوئی ہے کہ جو لوگ عبادت گاہوں پر قبضہ کرنے کا پروگرام چاہتے تھے ان کو سہولت اور آسانی مل رہی ہے. کانگریس گورنمنٹ کے زمانے میں سن 91 کا قانون بنا تھا, ہمیں اس کے اوپر بھی یہ اعتراض تھا کہ بابری مسجد کو اس سے الگ کیوں کیا جا رہا ہے, لیکن کیا گیا کیونکہ جمعیت علماء ہی اس کیس کو لڑ رہی تھی, اور ہم پوری قوت کے ساتھ جو بہتر سے بہتر وکیل تھے ان کو سامنے لا کر ہم نے اپنے دعوے کو پیش کیا. اور ہم بار بار یہ بات کہتے تھے کہ ثبوت اور شواہد کی بنیاد کے اوپر, یعنی قانونی دلائل کی بنیاد پر جو فیصلہ سپریم کورٹ کا ہوگا ہم اسے قبول کریں گے. سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ کہ مسجد اپنی جگہ ہے, کسی مندر کو توڑ کر نہیں بنائی گئی, یعنی جہاں بابری مسجد ہے وہ رام جنم بھومی نہیں ہے. یہ فیصلہ کورٹ نے دے دیا سپریم کورٹ میں. یہ دلیل تھی, سروے ہوا تھا, سروے سے ثابت ہوا کہ یہاں کوئی دوسری عمارت نہیں تھی. لیکن ایک دوسرا فیصلہ کہ ہم یہ مسجد اکھاڑے کو دیتے ہیں, اس کی کوئی دلیل, کوئی ثبوت, کوئی شواہد نہیں ہے. سپریم کورٹ کے اس فیصلے نے, آپ خود دنیا کو دیکھیں, ملک کو دیکھیں, اس فیصلے نے کہ ہم عقیدے کی, عقیدت کی بنیاد پر اس مسجد کو توڑوا کر کے ہم اکھاڑے کو دیتے ہیں, اس نے جو راستہ دکھلایا ہے اس راستے دکھلانے کے بعد پھوٹ پڑے ہیں مسائل کہ اس مسجد کو بھی لو, اس مسجد کو بھی لو, اس مسجد کو بھی لو, اس کے اوپر بھی. اس کا مطلب ہے کہ قانون کے راستے کے اوپر چلنا جو کورٹ کا امتیاز تھا, صرف بابری مسجد کے فیصلے نے ایک راستہ دکھلایا کہ نہیں, ان تمام قوانین اور قواعد کی لائبریریوں کو, ان کی کتابوں کو آگ لگاؤ, کوئی چیز نہیں ہے. فیصلے مذہب کے اندر جو بھی ہوں گے وہ عقیدے کی بنیاد کے اوپر ہوں گے, عقیدت مندی کی بنیاد پر ہوں گے, تو ملک کیسے چلے گا؟ یہ تو ایک تصور یہ دیا جا رہا ہے کہ جہاں بھی اکثریت اس ملک کے اندر اپنی عقیدت کی بنیاد کے اوپر کسی مسئلے کو لائے گی وہاں حقیقت اور ثبوت شواہد کو نہیں دیکھا جائے گا, بلکہ وہاں یہ دیکھا جائے گا کہ اکثریت کی عقیدت مندی کیا چاہتی ہے, جو چاہتی ہے اس کو پیش کر دیا جائے گا, تو ملک کیسے چلے گا؟ یہ ایک بات ہے سوچنے کی. ہم صرف اتنی ہی بات کہنا چاہتے ہیں کہ اگر روش یہی چلے گی تو چاہے وہ کسی بھی اقلیت کا فرد ہو, چاہے وہ سکھ ہو, چاہے وہ جین ہو, چاہے وہ مسلمان ہو, چاہے وہ
عیسائی ہو کسی مسئلے کے اندر اس کو فیصلہ نہیں ملے گا. اگر مقابلے کے اندر تناؤ ہے اور اس کے اندر عقیدت کے عقیدت اکثریت کی اس کے اندر دخل رکھتی ہے تو اس کے اندر اس کے مقابلے کے اندر قانون بیکار اور بے اثر ہو جائے گا. یہ بات میں ہی نہیں کہہ رہا ہوں, سمجھدار اور بڑے بڑے وکلاء یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اس فیصلے نے بابری مسجد کے جو راستہ کھولا ہے کہ عقیدت کی بنیاد جب کبھی مقابلہ ہوگا تو قانون اس کے مقابلے کے اندر ہیج ہو جائے گا. تو پھر لوگ آپ پڑھاتے کس لیے ہیں؟ لائبریریوں کے اندر آپ کے ہزاروں کتابیں کس لیے رکھی ہوئی ہیں؟ ان کو آگ لگا دیجئے. یہی مسئلہ ہے. یہ ملک کا میں سمجھتا ہوں بہت بڑا المیہ ہے کہ اس ملک کے اندر آج مسلمان یہ کہہ رہا ہے کہ مسئلے کی بنیاد لوور کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک عقیدت کے اوپر ہے, قانون کے اوپر نہیں ہے. میں اس کو بہت بڑا المیہ سمجھتا ہوں اور ایک یہ داہیہ ہے, بڑا مسئلہ ہے. اس مسئلے کو سوچنا چاہیے اور جن لوگوں کے ہاتھ میں ملک کی باگڈور ہے انہیں سمجھنا چاہیے کہ مسئلے کے ملک کو کدھر لے کر کے چلنا ہے. میں اس سے زیادہ اپنے افسوس کا کوئی اور اظہار نہیں کر سکتا.